अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि मेरे सारे लिसनर्स व्यूवर्स अल्लाह के फजल व करम से बिल्कुल तंदुरुस्त होंगे, खुश होंगे, खुशहाल होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे। और आपको ये तो याद होगा ना कि आज बुध की शाम है, तो कल जुमेरात है और जुमेरात का रोज़ा होता है, क्योंकि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रखते थे और इस दिन अमाल पेश किए जाते हैं अल्लाह के सामने। तो हजूर पाक कहते हैं मैं चाहता हूँ कि जब अल्लाह के सामने मेरे अमाल जाएं तो मैं रोज़े से हूँ। लिहाजा आप, मैं, हम सब उनके उम्मती हैं, तो कोशिश करें जबकि हम रख सकते हैं। अगर हमें कोई ऐसी बीमारी हो जिसमें नहीं रख सकते, या ऐसा बुढ़ापा हो जाए जिसमें नहीं रख सकते, या कुछ ऐसी हमें तकलीफ़ हो जिससे डॉक्टर कहें थोड़ी थोड़ी देर बाद ये दवाई लेनी है या ये खाना पीना है, तो हम नहीं रख सकते, जबकि हम तंदुरुस्त हैं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, हम रख सकते हैं। तो जुमेरात का रोज़ा रखने की तैयारी अभी से कर लीजिए और तहज्जुद का अलार्म लगा लीजिए। अल्लाह हमें नेक अमल करने की, नेक काम करने की, हया से रहने की, अच्छी गुफ्तगू करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह बड़ा ही करीम है, अगर हम मांगेंगे उससे अच्छाई तो वो हमें ज़रूर देगा, पूरी मुझे यकीन है। इन्नल्लाह समीउल अलीम, और अल्लाह सारा सुनने वाला है और जानने वाला है, और मेरे रब से कोई चीज़ भी पोशीदा नहीं है। नज़र भी रखे, समातें भी, वो जान लेता है, नीयतें भी, हमारे दिल के अंदर के खानों में क्या छुपा है, हमने ऊपर से अपनी शक्ल क्या बनाई है और अंदर हमारी असलियत क्या है, उससे नहीं छुपता। वही तो है जिसको सब पता है क्या है, क्या कर रहे हैं, क्या सोच रहे हैं, क्या इनके प्रोग्राम है। अल्लाह हमें हया दे, और हया वाली और इज़्ज़त वाली और सेहत वाली और बग़ैर मोहताजी वाली ज़िंदगी दे। कुरान को थाम लें, बाखुदा कुरान को थाम लें, ताकि हम एक ज़िम्मेदार मुसलमान बन जाए, हम एक ज़िम्मेदार उम्मती बन जाए। बहुत गौर से पढ़ें, देखिए आप किस जगह पर हैं, आप में तो कोई कमी नहीं है। किसी सल्फ़ साले का कौल है, जब भी कुरान की तिलावत के औकात बढ़ते हैं मेरे वक्त में बरकत बढ़ जाती है। इसमें क्या शक है, सबके ही ऐसे ही है, और मैं इसे बढ़ाने में कमी नहीं करता, यहाँ तक कि मेरी तिलावत एक पारे को पहुँच जाती है। और जब आप रोज़ाना पढ़ने लग जाएं, आप यकीन करें सूरह बकरा को 35 मिनट लगते हैं, और सूरह आल इमरान इससे भी पहले पढ़ी जाती है, सूरह ताहा। अगर आप 3 टाइम बांट लें और बजाय फजूलियात सोचने और शैतान को इधर घुमाने के अच्छे कामों में हम अपने आप को लगा लें, ज़रूर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारी रहनुमाई करेंगे। ये अल्लाह और उसके रसूल का वादा है। जो शख्स रहमान के ज़िक्र से तगाफल बरतता है, हम उस पर एक शैतान मुसल्लत कर देते हैं और वो उसका रफ़ीक बन जाता है, उसका साथी बस वही बन जाता है। वमन यख्शा अन ज़िक्र रहमानी नुकैज़ा लहू शैतानन फ़हुवा लहू करीन, हम उसको शैतान उसके पर मुसल्लत कर देते हैं। अस्तग़फिरुल्लाह। या अल्लाह हमें हमारा कोई रफ़ीक, कोई साथी शैतान ना बनाना, ना हमारे नफ्स को कभी शैतान बनने की सोच, हिम्मत और जुर्रत देना। जितना तुम कुरान से दूर होते हो, शैतान से करीब होते जाते हो। कितने ही ऐसे लोग हैं जो अपनी बसारत से महरूम हैं, तमन्ना करते हैं कि कुरान को देख सकें, और कितने ही समात से महरूम हैं और शिद्दत से चाहते हैं कि कुरान की तिलावत को सुन सकें। तो ऐ वो जिसे अल्लाह ने समात व बसात अता की है, तुम कुरान के मामले में कहाँ खड़े हो, किन सोचों में हो, कब पढ़ेंगे, कब उस रास्ते पे चलेंगे जिस पे अल्लाह और उसके रसूल बार बार बुला रहे हैं। बिलाशुबा इंसान जब कुरान की तिलावत करता है और उसमें गौर व फिक्र करता है, तो ये इसे गुनाहों,
नाफरमानियों से मुकम्मल रोकते हैं। रोकने वाले या कुछ हिस्सा को रोकने वाले कवी असबाब से बन जाते हैं। सालिहीन में से किसी ने फरमाया, जब भी मुझ पर दुनिया तंग होती है मैं कुरान के सफ़ात की तलावत कर लेता हूँ, और ये मामलात नहीं मगर दोनों का और अल्लाह का, और ये मामला नहीं मगर दोनों का, और अल्लाह ताला मुझ पर रिज़्क, इल्म और फ़हम के दरवाज़े वहाँ से खोलते हैं जहाँ से मैं सोच भी नहीं सकती। अगर तुम अपने दिल में बेटे, भाई या किसी की भी इस्लाह करने का इरादा करो तो इसे कुरान के बागीचों के हवाले कर दो और कुरान वालों की सोबत में करो। जब भी तुम किसी चीज़ को छोड़ देते हो, ध्यान नहीं देते, तो वो मुरझा जाती है, तुम खुद ही मुरझा जाओगे। वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़िक्रि फ़हल मिन मुदक्किर, हमने इस कुरान को नसीहत के लिए आसान ज़रिया बना दिया है, फिर क्या है, क्या कोई है जो इसकी नसीहत जो है उस पर गौर करे, इसको कबूल करे। अल्लाह हमें तौफीक दे। तहज्जुद का अलार्म लगा लीजिए, मैं बार बार कहती हूँ, तहज्जुद से दिल लगा लीजिए, तहज्जुद से अपने आप को बांध लीजिए। जो तुम मायूस हो जाओ तो तहज्जुद की नीयत कर लेना, अपने रब से गुफ्तगू कर लेना और पुख्ता इरादा भी कर लेना, तहज्जुद का सिलसिला कायम कर लेना और अल्लाह से अपना दिल लगा लेना। आमीन। ये पुख्ता यकीन है मेरा, वहाँ इंसाफ की चक्की ज़रा धीरे से चलती है, मगर चक्की के पाटों में बहुत बारीक पिसता है, बहुत बारीक। तुम्हारे एक का बदला वहाँ 70 से ज़्यादा है। नीयत तुलती है पलड़ों में, अमल तुम्हारे नापे नहीं जाते। तहज्जुद में जो हाथ उठते हैं वो कभी खाली नहीं जाते, हाँ ज़रा सी देर लगती है मगर वो देकर ही रहता है। तहज्जुद का अलार्म लगा लीजिए और कोशिश कीजिए कि आप तहज्जुद के आदी बन जाए। खुद ही अल्लाह उठाने का बंदोबस्त कर देता है जो तहज्जुद का आदी बनता है। अब मैं अलार्म लगाती हूँ अगर 2:30 पौने 3 का, तो मैं 2 बजे 2:03-4 तक लाजमी उठ के बैठी होती। अभी अलार्म हुआ ही नहीं होता। खुदा से जब भी मांगो तो मुकद्दर मांगो, अक्ल नहीं, क्योंकि मैंने बहुत से अक्ल वालों को मुकद्दर वालों के दर पे देखा है। तस्बीह कहती है, फ़क्त मुझे नहीं, थोड़ा ख़ुद को भी तो घुमाओ, फिर तस्बीह ना घुमाओ, थोड़ा ख़ुद को भी घुमाओ। अमल की बात, वजूद घोड़ा है और रूह इसकी सवार। घोड़ा लागर नहीं होना चाहिए कि रूह बेचारी परेशान हो जाए, और घोड़ा खुद सर ना हो कि रूह को गिराकर चला जाए। हमारे नफ्स भी घोड़े की मानद है। कामयाबी चाहते हैं तो नफ्स के घोड़े को लगाम देकर रखें। नफ्स तो हमेशा बुराई, गुनाह और बेहयाई के कामों पर ही लगाता है। क्या बच्चे, क्या जवान और क्या बूढ़े खड़बूढ़े, उनको भी। मैंने जब से अल्लाह की तकदीर पर राज़ी होना सीखा है तब से ज़िंदगी बहुत ही आसान हो गई। पहले मुझे हर चीज़ की टेंशन होती थी, थोड़ा सा मुश्किल वक्त आता मैं हिम्मत हार जाती थी। मेरे लाखों सवाल होते थे, आखिर ये सब मेरे साथ क्यों हो रहा है। मुझे खुद से ज़्यादा लोगों की फ़िक्र होती कि लोग क्या कहेंगे, कि मैं कितनी बुज़दिल हूँ, कहेंगे कि मैं कितनी नकम्मी हूँ, एक छोटा सा काम नहीं कर सक रही। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता मुझे समझ आना शुरू हुआ कि ये मुश्किल वक्त मुझे बहुत कुछ सिखाने के लिए आता है। बेशक अल्लाह का इनाम है हर वक्त। मेरी बेइंतहा कोशिश के बाद अगर कोई चीज़ नहीं मिली तो इसमें कोई ना कोई मसलहत है, बहुत बड़ा राज है।
جو میں نہیں سمجھ سکتی، یہ صرف اللہ جانتا ہے۔ اب کچھ بھی ہو جائے تو دل مطمئن رہتا ہے، کوئی سوال نہیں ہوتا کسی سے، لوگوں کی باتوں پر اب دل پریشان نہیں ہوتا، فکر نہیں ہوتی کوئی کیا کرے گا، اب کچھ بھی کہے میں مسکرا دیتی ہوں، کیونکہ مجھے یقین ہے اللہ میری کسی بھی خواہش کو رد نہیں کرے گا، اور انشاءاللہ اس نے کی بھی نہیں، کبھی رد کرے گا بھی نہیں۔ وہ جانتا ہے مجھے کیا چاہیے، اور مجھے ویسے بھی کچھ بڑا کرنے کا سوچا ہے تو ہی مشکلات بھی بڑی ہی آئیں گی، وقت بھی زیادہ لگے گا، آزمائش بھی بڑی ہوگی۔ ظاہری بات ہے، اگر آپ نے ایک سٹوری بنانی ہے تو جلدی سے بن جائے، اگر آپ نے اس کی 100 سٹوریاں بنانی ہیں ٹائم تو لگے گا نا، وہی حساب ہے، وقت بھی زیادہ لگے گا، آزمائش بھی بڑی ہوگی۔ مجھے بس صبر کرنا ہے اور یقین کرنا ہے اپنے رب پر، وہ خود ہی کوئی وسیلہ بنا دے گا اور مجھ پر اس شے سے نواز دے گا جس کی مجھے خواہش ہے۔ مقصد زندگی لا الہ الا اللہ، طرز زندگی محمد الرسول اللہ۔ اللہ کرے ہمارے یہی طریقے ہوں۔ اندھا اور آنکھوں والا برابر نہیں، اور نہ تاریکی اور روشنی، اور نہ چھاؤں اور نہ دھوپ، اور نہ زندے اور مردے برابر ہو سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے سنا دیتا ہے، اور آپ ان لوگوں کو سنا نہیں سکتے جو قبروں میں ہیں۔ یہ میں کئی دفعہ آپ کو یہ آیت بتا چکی ہوں کہ آپ انہیں کو سکھا سکتے ہیں جو زندہ ہیں، آپ ان کو نہیں سکھا سکتے جو مرے ہوئے۔ اللہ ہمیں سب کو حیا دے، سب کو۔ آپ یقین کریں، آپ غور کریں، بچے ہیں تو ان میں بے حیائی، بڑے ہیں تو ان میں بے حیائی، جوان لڑکیاں لڑکے ہیں تو ان میں بے حیائی۔ چلو شاید ان کی عمر کے حساب سے ان کی کوئی شرم بے شرمی، کوئی بندہ کہے ان کی عقل کم ہے اللہ ان کو شرم دے، لیکن وہ جو بڈھے مرد یا بڈھی عورتیں، ان کو میرا بوڑھے بھی کہنے کو دل نہیں چاہتا، بوڑھے کھوسٹ مرد عورتیں، ان میں بھی بے حیائی۔ کیا ان کی آنکھوں میں کب حیا آئے گی؟ جب اب وہ ہماری ٹانگیں قبروں میں ہیں، کیا ابھی بھی ہمیں شرم نہیں آئے گی؟ جب میں لوگوں سے سنتی ہوں کہ بڑی عمر کی عورتیں یا بڑی عمر کے آدمی کہتے ہیں کہ آپ میری فرینڈ بن جائیں، یا کوئی عورت بڑی عمر کے بڈھی عورت کسی بڑی عمر کے بندے کو میرے فرینڈ بن جاؤ، ہے کہیں اسلام میں گنجائش فرینڈ بنانے کی؟ اگر کوئی مرد کہتا ہے کسی عورت کو کہ میری فرینڈ بن جاؤ، اس کا مطلب ہے کہ وہ اتنا بغیرت اور لینینٹ ہے کہ اس کی بیوی نے 15-20 فرینڈ تو رکھے ہوں گے کم از کم، اور پھر 15-20 اس کی بہو کے اور اس کی بیٹیوں کے بھی ہوں گے، اور پھر بے حساب ان کے گرینڈ چلڈرن کے ہوں گے۔ جب بڑے خراب ہیں، جب جڑ خراب ہے تو درخت کیسے اچھا ہو سکتا ہے؟ اس کی ہر ٹہنی کیسے اچھی ہو سکتی ہے؟ اگر بوڑھی عورت اللہ اللہ کرنے کی بجائے وہ فرینڈ ڈھونڈے تو وہ کیا عورت ہے؟ جو اپنے باپ کی عزت کا جس کو فکر نہیں، جس کو اپنے بھائیوں کی عزت کا فکر نہیں، جس کو اپنے بیٹوں کی بیٹیوں کی عزت احترام کا فکر نہیں، جس خامد جس زندگی کے ساتھی نے اس کو بھروسہ کر کے سب عیش عشرت اس کے حوالے کیے ہوئے ہیں، اس کی عزت کا اس کو فکر نہیں، وہ اس سے کھلواڑ کرتی ہے، تو اس عورت کو کیا سزا ملنی چاہیے یار؟ آپ لوگ بتائیں تو صحیح۔ میرا تو خیال ہے کہ ان کو چوکوں پہ باندھیں اور ان کو سنگسار کریں، ہر بندہ آئے ان پہ دہی ڈالے، کتے چھوڑے، اور پتھر مار مار کے اس مرد یا اس عورت کو مار دیا جائے، قسم سے، بالکل کسی کو ترس نہ آئے، کسی کو رحم نہ آئے، وہ چاہے کوئی بھی ہو، کوئی بھی، جس کی آنکھوں میں حیا نہ ہو، غیرت نہ ہو، جس کی زبان میں خدا کا خوف نہ ہو، تو وہ مسلمان ہے؟ وہ عورت یا مرد مسلمان ہے؟ اس سے کیا ثابت ہوتا ہے؟ اس کی ماں نے اس کو اللہ جانے کیسا دودھ پلایا، یہی ثابت ہوگا نا اس عورت یا اس مرد کو۔
اللہ جانے وہ اصلی بھی ہے کہ نقلی ہے۔ ایک میں قرآن مجید میں ایک شخص کا اللہ نے کئی سال پردہ رکھا، آخر جب وہ پھر بھی اللہ کا ناشکرہ رہا تو اللہ نے کہا ایک تو یہ ہے بد اصل، اور اس پہ یہ اللہ اور رسول اور ہمارے اسلام کے خلاف بولتا ہے۔ اللہ نے بتا دیا یہ حلال کا ہی نہیں، اب میں کیا اس کا نام لوں، ورنہ مجھے نام پتہ ہے۔ اس کے بیٹے بہت بڑے بڑے نیک نام نکلے، وہ بچے نیک تھے لیکن وہ خود کیا نکلا؟ اگر کسی کے ماں باپ نے حلال کی کمائی کر کے ان کی پرورش کی ہو، اگر حلال کا کھلا کے ان کی پرورش کی ہو، اگر ان کو کوئی دین دنیا کا کچھ بتایا ہو، تو وہ یہ ایسی باتیں تو نہیں کر سکتے۔ باخدا اتنے ہوتے بچوں کو روز کہانی سنایا کرے قرآن مجید کی ایک، کبھی حضرت آدم علیہ السلام ابا حوا کی کہانی سنائی، کبھی اس کے بھائی سے قتل ہو گیا تھا نا غلطی جیلسی میں، کبھی اس کی کہانی سنائی کہ یہ کرنا کتنی بری بات ہے، تاکہ اس کے دل میں گناہ کی نفرت پیدا ہو۔ کبھی نوح علیہ السلام کا بیٹا اس کی بیوی کا بتائیں کہ جو پھر بھی اللہ نے ان کو پیچھے رہنے والوں میں کر دیا۔ ہود حضرت لوط کی بیوی کا بتائیں جو پیچھے رہنے والوں میں ہو گئی۔ حضرت ابراہیم کا بتائیں جو اپنی جوان بیوی اور چھوٹا سا بیٹا جو مشکلوں سے رب العزت سے لیا تھا، جب پھر سال بعد جوان ہونے کے گئے اور انہوں نے کہا کہ مجھے یہ خواہش، اس نے کہا میں حاضر۔ نہ بیوی نے کچھ کہا، شیطان نے بتیرا بہکایا، اس بیٹے کو بہکایا، لیکن انہوں نے کہا نہیں، اپنی آنکھیں باندھ لو۔ ایسے فرما بردار اولاد کی تربیت کریں، بخدا ایسی فرما بردار اولاد کی تربیت کریں حیا والی، اور خدا کے لیے بیویاں اپنے خامدوں کی عزت کا خیال رکھیں۔ وہ کھلونے نہیں ہیں، وہ چکلے پہ بیٹھی ہوئی عورتیں نہیں ہیں، وہ ٹیکسیاں نہیں ہیں کہ کوئی بندہ آفر کرے کہ میری فرینڈ بن جاؤ، یا اتنے پیسے لے کے فلانی جگہ چلو، آؤ تمہیں کھلاؤں پلاؤں چیزیں لوں۔ اس پہ لعنت بھیجو، اس کو مار کے پھڑ سے اڑا دو کہ جا اپنی بیٹی ماں بہن کو دیا، کہیں بیوی کو دیا۔ خدا کے لیے اپنے بچوں کی اچھی تربیت کریں، خدا کے لیے اپنے خامدوں کی، اپنے باپ کی، اپنے بھائیوں کی، اپنے بیٹے بیٹیوں کی عزت کا خیال رکھیں، خدا کے لیے اپنے بڑوں کی، ددحال ننحال سسرال کی عزت کا خیال رکھیں۔ آپ کو پہننا منع نہیں ہے، اچھے سے اچھا پہنیں، اچھے سے اچھا کھائیں، ضائع نہ کریں، اللہ کا شکر کریں، نماز پڑھیں، روزہ رکھیں، قرآن پڑھیں۔ اللہ نے کہیں کچھ پہننے سے منع نہیں کیا۔ ہاں، ننگے لباس نہ پہنیں، جس کے بازو ہی نہ ہوں، جس کے گلے ہی کھلے ہوں، جس کی ٹانگیں ہی رودک ننگی ہوں، اور جس کے سر ننگے ہوں۔ منہ کو ڈھانپنا یا ہاتھوں کو، یہ اسلام میں اس کی ضروری نہیں ہے۔ کوئی ڈھانپ لے تو بڑی اچھی بات ہے، نہیں ڈھانپا تو کوئی بات نہیں، لیکن صاف ستھرا حیادار لباس، حیادار گفتگو۔ کوئی کسی عورت کی تعریف کرے تو اس کا منہ توڑیں، وہ شیطان ہے، آپ کو بہکانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس کی اپنی ماں بہن بیٹی خوبصورت ہوگی نا، اس کو کرے جو کرنا ہے۔ دوسروں کے لیے ایسے لفظ استعمال کرنا، دوست، اللہ معاف کرے۔ یقیناً اس سے پتہ چلتا ہے کہ ان کی پرورش کیسے اور کہاں ہوئی ہے۔ بے شمار ہم سے گناہ ہوتے ہیں زندگی میں، بے شمار غلطیاں ہوتی ہیں، بے داغ تو میرا پروردگار ہے، اور وہ نبی ہے اس کے، جس کے لیے حفاظت کے لیے اس نے فرشتے لگائے ہوئے تھے۔ اللہ نے کہا ہے نا کہ یوسف علیہ السلام بھی زلیخا کی طرف بڑھتے، اگر فرشتہ اللہ کے حکم سے ان کو روک نہ لیتا تو اللہ سے ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار وادخلنا الجنۃ مع الابرار، یا عزیز یا غفار یا رب العالمین۔ وہ اللہ دیکھ رہا ہے، آپ کوئی چیز چھپ کے کریں یا ظاہر کریں، اللہ کو سب پتہ ہے، دلوں کے حال پتہ ہے۔ پھر اگر پھر بھی آپ پہ کوئی خاک اڑائے، مٹی اڑائے، جبکہ آپ اللہ کی طرف، اللہ کے دھیان میں ہو، تو اس پہ لعنت بھیجیں۔ شیطان ہے، جو بھی کہہ رہا ہے کہنے دیں، کسی کی زبان تو نہیں پکڑ سکتے، لیکن آپ اپنے شوہر کا، اپنے والد کا،
अपने भाइयों का, फिर अपने बेटे बेटियों की इज़्ज़त का ख्याल करें, अपने ख़ानदान का, अपने ससुराल की इज़्ज़त का ख्याल, अपनी आखिरत से डरें। हिसाब तो होना है। ये चमड़ी बोलेगी, ये आंखें बोलेंगी, ये हाथ बोलेंगे, ये टांगें बोलेंगी, सब कुछ बोलेगा। किस किस को चुप कराएंगे? इंसान अपनी चमड़ी से कहेगा चुप कर जाओ, तुम मेरी चमड़ी और मेरे ख़िलाफ़ बोल रही हो, तो वो कहेगी हाँ, लेकिन मैं बनाने वाले के सामने बोल रही हूँ। तुमने मुझे इस तरह से इस्तेमाल किया, आज मेरे रब ने मुझे ज़बान दी है तो मैं बोलूँगी कि किस नीयत से कुछ किया। अपने शौहरों के लिए तैयार हों, अपने बच्चों के लिए तैयार हों। अल्लाह ने आपको दिया है, आप बाहर अपने रिश्तेदारों में मिलने वालों में जाएं, आप तैयार हों, कहीं मना नहीं है, लेकिन ऐसा तैयार ना हो कि बंदे को बाजारी लुक नज़र आए। शादियों में कहीं जाना है, कहीं और जाना है, वो चलो कभी कभार की किसी की अपनी मर्ज़ी, मैं कैसे कुछ कह सकती हूँ, लेकिन चलो, लेकिन हर वक्त अल्लाह की तरफ ध्यान लगाओ। वुज़ू से अपने आप को हसीन बनाओ, वुज़ू से अपने चेहरे को चमकाओ। सुरमा लगाना सुन्नत है, सुरमा लगाओ, अच्छा पहनो, अच्छा खाओ, अच्छा ओढ़ो और रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र करो। जितनी गलतियां दिन में हो जाए, इंसान है ना हम लोग, उतने ही 2 नफल इस्तग़फ़ार के पढ़ा करें। अपनी गलतियों को नोट करें, लिखें और फिर हर एक गलती के बदले 2 नफल इस्तग़फ़ार के पढ़ें। अल्लाह गफ़ूरुर रहीम है, वो सबको माफ़ करे और हमें सीधे रास्ते पे चलने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। आमीन इलाही सुम्मा आमीन। ये बहुत सारे लोगों की बहुत सारी शिकायतें मेरे पास आई हुई थी और मुझे अपनी भी कोई शिकायतें 1-2 आई हुई थी, तो मेरे लिए ज़रूरी था कि मैं ये बताती। शायद लोगों में कोई कब शर्म ज़िंदा हो जाए। आखिर ज़िंदा लोगों में कोई चीज़ ज़िंदा हो ही सकती है। अगर 1-2 लोगों को भी हिदायत आ जाए तो शायद अल्लाह हमें उसका अजर दे दे। और शायद कोई मुझे गालियाँ लिख के भेजने लग जाए, कोई मेरे ऊपर गंद उछाले, तो उसकी मर्ज़ी, कोई बात नहीं। मैंने अल्लाह और उसके रसूल की खुशनुदी के लिए सच बोला है कि ये हमारे लिए इजाज़त है, ये नहीं है, ये गुनाह है और ये सवाब है। कलमा हक कहना जहाद है और मैं कहूँगी, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मेरे शौहर को मेरा पता है कि मैं कैसी हूँ, मेरे बच्चों को मेरा पता है, मेरे भाइयों को पता है मैं कैसी हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह। और मुझे फ़ख्र है, मैंने अपने मियाँ से कहा मेरी लोकेशन शेयरिंग अपने साथ करो और मेरे दोनों बेटों की करो। मैं औरत हूँ, कहीं गाड़ी लेके जाऊँ, कहीं ख़राब हो जाए, कहीं मेरे फ़ोन बंद हो जाए, तो आपको पल पल पता हो और मुझे भी हो कि मेरे देखने वाले हैं। शुक्र है, मैं जिनकी इज़्ज़त हूँ वो मेरे पीछे हैं, शुक्र है। वो तो लवारस होती हैं जिनका पूछने वाला कोई नहीं होता, तो इसका मतलब है किसी को उससे मोहब्बत ही नहीं होती। उन्होंने छोड़ा होता है, जहाँ मुँह काला करना है कर। शुक्र है हमारे भाइयों की नज़रें हम पे हैं, शुक्र है बेटों की हैं, शुक्र है खामद की हैं। किसी काम की पाबंदी नहीं है, बिज़नेस करें, पूरी दुनिया फिरें, लेकिन हमें पता है वो क्या चाहते हैं, कि क्या है इजाज़त और क्या नहीं। बचपन से हमारे बाप की इज़्ज़त है, पूरी दुनिया हमारे बाप को जानती है। पाकिस्तान में तो कोई शहर ऐसा नहीं होगा जो मेरे बाप को ना जानता। चले अब आते हैं, कोई बात नहीं, ये बहुत सारे गिले थे मेरे दिल में, लोगों ने भी बातें बताई हुई थी, मेरे भी थे। मैंने आज वो सारी भड़ास निकाल दी है और मैंने माफ़ किया जिन पे मुझे कुछ नाराज़गी थी, मैंने माफ़ किया। अल्लाह माफ़ करे। अल्लाह आपको बुरे लोगों की सोबत से, बुरे लोगों की बातचीत से, बुरे लोगों के साथ मिलने से हमेशा महफूज रखे। खैर मिलने का तो अल्लाह ना करे मेरा कभी चांस भी हो, लेकिन आप कोई मैसेज ही पढ़ लें तो आपको कोई फ्रेंड लिख के भेज दे कि मेरी फ्रेंड बन जाओ। वाह, मैं क्यों फ्रेंड बन जाऊँ? वो अपनी बीवी को मेरे बेटों की, मेरे खामद की फ्रेंड बना दे, अपनी बहुओं को मेरे बेटों की फ्रेंड बना दे, मेरे भाइयों की बना दे। मेरा खून कसम से खौल रहा है,
میں نے اپنے میاں کو دکھایا، بچوں کو بھی بھیجا، انہوں نے کہا کوئی بات نہیں، میسج کا کیا ہے، کوئی کچھ کر دے نوٹس ہی نہ لو، بس بلاک کر دو۔ بہرحال اللہ اس کو ہدایت دے، ہدایت آتی ہے تو اس کو معاف کرے، ورنہ اللہ اس کو اس کا بدلہ دے کہ اس کو پتہ چل جائے اپنے بیوی سے، اپنی بچیوں سے، اپنی بہوؤں سے، اپنی بہنوں سے۔ یہ میری بد دعا ہے کسی کو فرینڈ کہنے کا۔ اچھا، اب میں آپ کو بتاؤں کہ محرم کے لیے لوگوں نے کہا ہے محرم بالکل آنے ہی والا ہے، اور مسلمانوں کا سال شروع ہوتا ہے محرم سے، تو محرم کا چاند دیکھ کر جس سے رزق میں برکت ہو، کیا کیسے ہے میں بتا دوں آپ لوگوں کو۔ محرم کا چاند دیکھ کر یہ پڑھیں 3 مرتبہ اعوذ باللہ اور بسم اللہ سمیت سورہ فاتحہ پڑھیں، اول آخر درود ابراہیمی 11 مرتبہ پڑھیں، سب سے پہلے اللہ کی حمد و ثنا کریں، پھر درود شریف پڑھیں ابراہیمی، پھر اس کے اندر یہ 3 دفعہ سورہ فاتحہ مکمل اعوذ باللہ بسم اللہ سمیت پڑھیں، اور ہاتھ اٹھا کر دعا کریں، گناہوں کی معافی مانگیں اللہ سے گڑ گڑا کر، اور پورے سال کی خیر و برکت مانگیں، اور زندگیوں میں، صحت میں، رزق میں، اور اپنی غلطیوں کوتاہیوں کی معافی مانگیں۔ ہم میں سے کوئی شخص ایسا نہیں ہے جس سے غلطی نہ ہو، پیغمبروں سے غلطیاں ہوتی تھیں، تو ہم کیا چیز ہے؟ کسی کا دل بھی دکھا دیا تو بھی غلطی کر لی۔ کوشش کریں ہر روز بہت زیادہ خیرات دیں، صدقات دیں، بہت زیادہ سفید پوش لوگوں کے کام آئیں، بہت زیادہ کام آئیں، بخدا کام آئیں۔ اور اب جب کہ یہ سال بھی شروع ہونے والا ہے اور یہ بھی حج کا مہینہ تھا، جتنی نیکیاں سمیٹ سکتے ہیں سمیٹ لیں۔ وہ مہربانیاں کرنے کے لیے تیار بیٹھا ہے تو اس کی مہربانیوں کو، رحمتوں کو بخدا لوٹ لوٹ کے اپنی جیبیں بھر لیں، اپنی جھولیاں بھر لیں۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، سورۃ یاسین 3 مرتبہ، اور سورہ ملک اور سورہ فاتحہ ایک مرتبہ، اور سورہ یاسین 3 مرتبہ، اور ہر دفعہ یا مبین پہ رک کے 14 دفعہ یا وہاب پڑھنا ہے، اور 15ویں دفعہ کہنا ہے یا وہاب حبلی من نعمت الدنیا والآخرہ انک انت الوہاب، اے اللہ مجھے دونوں جہانوں کی، دنیا اور آخرت کی نعمتوں سے نواز، بے شک تو بہت دینے والا ہے۔ یہ آپ نے بھولنا نہیں ہے۔ اور 1 محرم سے 10 محرم تک آپ نے کیا کرنا ہے، 1 مٹھی چاول لیں، باوضو ہوں، اس کو کسی ٹرے میں، کھلی سی میں یا پلیٹ میں یا ڈش میں رکھ لیں، ہر دانے پر ایسے ناخن سے کریں اللہ الصمد اللہ الصمد اللہ الصمد اللہ الصمد، ہر چاول کے دانے پہ پڑھتے جائیں، اور پھر اس کو کیا کریں، پرندوں کے لیے چھت پہ ڈال دیں۔ اگلے دن پھر اسی طرح کریں، 10 دن اسی طرح کریں، 10 دن ایک دن ناغہ نہیں آپ نے کرنا، اور پھر سورہ کوثر بسم اللہ سمیت 3 مرتبہ یا 11 مرتبہ یا 29 مرتبہ آپ پڑھیں، اور میں تو کہتی ہوں 129 دفعہ پڑھیں۔ میں تو الحمدللہ رب العالمین بڑی کمزور گناہ گار سی ہوں، لیکن میں 129 دفعہ پڑھتی ہوں۔ بہرحال کئی لوگ کہتے ہیں ہم اتنا زیادہ بتا دیتی ہیں، پہلے ہی ہم پڑھ رہے ہیں، تو کوئی بات نہیں، وہ 11 دفعہ یا 29 دفعہ بھی پڑھ سکتی ہیں، یا 129 دفعہ۔ اور چاولوں کی مٹھی بھر کے، اچھے چاول لیں، اور میں کئی سالوں سے ہمارے فیملی میں تو ماشاءاللہ پڑھتے ہیں اور اوپر ڈالتے ہیں، اور بلکہ میں تو کئی دفعہ کہتی ہوں کہ ہمیشہ ہی پڑھتے رہو۔ میں تو چاولوں کی ایک اتنا تھیلا میرا میاں بہترین جو اتنے لمبے چاول لا کے رکھا ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں اس پہ پڑھو، اور وہ بھی پرندوں کو ڈالو، اور جو اور ڈالنے ہیں نا 2-4 مٹھیاں جس پہ نہیں پڑا وہ بھی ڈالو، صبح فجر کے بعد اور عصر سے پہلے، ظہر عصر کے درمیان۔ تو وہ دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ یہ گھر والے جو ہمیں کھانے کو دے رہے ہیں اچھے سے اچھا، ان کو بے حساب زمین و آسمان کی روزیاں دے۔ آپ ڈال کے تو دیکھیں، اللہ اتنا دے گا آپ سے گنا نہیں جائے گا، اللہ اتنی عزت دے گا آپ سے سنبھالی نہیں جائے گی۔ اللہ کا لاکھ لاکھ کروڑ ارب شکر ہے میرے خاوند نے مجھے یہاں رکھا ہے،
میں نے حکمرانی کی ہے. میرے سے زیادہ خوش قسمت عورت ہوں گی کوئی تو ہوں گی مجھ سے بھی شاید زیادہ، لیکن کوئی نصیبوں والی ہوگی. گو کہ میں نے کوئی ایسی خدمت نہیں کر سکی اس کی، لیکن میں نے اس کے دوڑی ہوں کمانے کے لیے. اس سے بھی زیادہ محنت کی ہے میں نے، اور یا پھر اللہ کو یاد کیا. اور میں نے اس کے رزق میں سے اپنی کمایا بھی ہے نا، جو اس میں کنجوسی بھی نہیں کی، لیکن میں نے اس کو ضائع بھی نہیں کیا، اس پہ غرور بھی نہیں کیا. میں جو کہوں مجھے یہ چاہیے، یہ گاڑی اچھی آ گئی ہے، یہ میرے بچے میرا میاں کہتے ہیں لے لو، کوئی نہیں روکتا. میرے بھائی ہیں، میں انہیں جو بھی کہوں وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے. بہنیں ہیں، بیٹی ہے، بہویں ہیں، الحمدللہ. اللہ نظر بد دور، چشم بد دور. ہمارے باپ نے بھی ہمیں کبھی نہیں وہ بس کہتے تھے نماز پڑھنی ہے، حاضری لگانی ہے رجسٹر پر، کتنے سپارے پڑھے یہ لکھنا ہے. جس نے 5 سے زیادہ نمازیں پڑھی ہیں اس کا انعام زیادہ ہوگا، اور 5 والوں کو اتنی پاکٹ منی ہوگی. اور جس کی کوئی نماز قضا ہے اس کی پاکٹ منی بند ہے، اس کو ملے گی بھی بس اتنی. اور جس نے قرآن پاک پڑھا ترجمے کے ساتھ اس کو اتنے ہزار، اس زمانے میں جب ہم بچے تھے، ملے گا. اور جو وہ مانگے گا اس کو ملے گا، بیٹا ہے بیٹی. اس طرح انہوں نے ہمارے خون کے ایک ایک قطرے میں نماز اور قرآن ڈال دیا. ہم نے اپنے بچوں کو آگے الحمدللہ بچوں کے بچوں میں ڈال دیا. الحمدللہ میں نانی بھی ہوں، میں دادی بھی ہوں، اللہ کا شکر ہے. اور اللہ نے مجھے صحت تندرستی دی ہے آج تک، الحمدللہ رب العالمین. میرے بھابیاں، میرے سمدھی، میری سمدھنے، مجھے سب بہت احترام کی جگہ ہے. میرے دل سے پیار ہے. بہن بھائیوں کے بچے، بہنوئی، بھابھیوں کے، بہنوں کے سسرال، رشتے ہی ان کے میں نے کیے تھے، اللہ نے کیے تھے، لیکن میں نے کیے تھے. لیکن مجھے تو سب سے پیار ہے، اور سب کو مجھ سے پیار ہے. فرینڈ سے بھی پیار ہے، جتنی ملنے والی ہیں سب دل سے ان سے پیار کرتے ہیں، ان کے لیے دعا کرتے ہیں. اللہ سب کو دونوں جہانوں کی خوشیاں دے، ہمیشہ گرے ہوئے کو کھڑا کر دیں پلیز. پریشان حال کا دل کو سہارا دیں، نا امید میں امید ڈالیں. مایوسی گناہ ہے. سفید پوش کی مدد کر دیں چپکے سے، بس اس کو دے دیں. اپنے ملازم بھی ہو اگر آپ کے 6-7 گھر میں، تو جب ایک کو کوئی زیادہ دے رہے ہیں دوسرے کو اس دفعہ تھوڑا کم ہے، اس کو نہ پتہ چلے، اور پھر اس کو زیادہ دے دیا تو اس کو نہ پتہ چلے، لیکن دے سب کو. یہی کام آنا ہے. اور دعا کیا کریں کہ جب ہماری آخری سانس ہو ہمیں کلمہ نصیب، ہمیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار ہو، ہم ان کو دیکھیں، کلمہ پڑھیں، اور ہم عزت، شرم، حیا، پردے کے ساتھ قبر میں اتر جائیں. ہماری کوئی چیز پیچھے ایسی نہ ہو کہ ہمارے بچے اور خاوند دیکھیں، پڑھیں، اٹھائیں، ہم نے اپنے ہاتھوں سے رکھی ہے چھپا کر، وہ اٹھائیں اور ہمیں شرمندگی ہو. کیا سوچیں گے وہ ہمارے بارے میں؟ اپنی زندگی کو کھلی کتاب کی طرح رکھیں. ہر چیز اپنے خاوند کو بتائیں، ہر بات اپنے خاوند کو بتائیں، وہ آپ کو بتائیں. ہر چیز اپنے بچوں سے شیئر کریں، بہوؤں سے شیئر کریں. وہ گھر کی فرد ہے نا، ہم ایسے ہیں. ہمارا فیوچر ہے، ہم پاسٹ ہیں. ہمارے پاس جو کچھ بھی ہے اللہ کا دیا وہ ان کے لیے، بچوں کے لیے، بچوں کے بچوں کے لیے. یہ میری پوتی ہے اتنی چھوٹی سی، 10 سال کی ہے. اگلے دن وہ کوئی چیز کہہ رہی تھی کہ یہ میری ہے دادا، آئی وانٹ ٹو دس اینڈ دیٹ. میں نے اس کا بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے، یہ مما بابا سے پوچھو، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھو، پھر کئی دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کا یہ میننگ ہے. اس کو پتہ تھا میننگ کا، اس کو سارے کلمے آتے ہیں. پھر پوچھو تو وہ مان جائیں گی. تو انہوں نے اسی وقت اس کو کہا اوکے گو ہیڈ. تو وہ اتنا خوش چھلانگے مارے، اتنی خوش تھی نظر نہ لگے. وہ کہے دادا دیکھا میں نے پڑھا جو مجھے دادا نے بتایا، اور ایسے ہی ہو گیا. اپنے بچوں کو محبت سے دین کی طرف لگائیں، محبت سے بے حیائی کے کاموں سے نفرت دلائیں، محبت سے. ان کی غلطی کو دوسرے بہن بھائی کے سامنے اجاگر نہ کریں، پردہ رکھیں. ایسے
खामोशी से अलग उसको बताएं ऐसे नहीं होता, ऐसे होता है। अच्छी तरबियत करें, अच्छा बोएं, अच्छा उगेगा। जितनी अच्छी गोडी करेंगे गहरी, जितनी अच्छी खाद डालेंगे, जितना अच्छा पानी देंगे, उतना ही आपके बच्चे सही फल फूल वाले दरख्त बनेंगे इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का शुक्र है कि हमारे बच्चे और बच्चों के बच्चे खुश हैं, अच्छे हैं। अल्लाह का शुक्र है मेरे काम वाले जो बच्चे हैं ना, मैंने लड़कियां औरत सिर्फ दिन में रखी हुई, वो भी बड़ी है, वो भी नानी दादी है मेरे पास, 30 साल से काम कर, जो काम करके चली जाए। बाकी मेरे पास सिर्फ बच्चे हैं लड़के, वो मुझे मेरे सगे बच्चों की तरह अजीज़ है। अल्हम्दुलिल्लाह वो ईमानदार हैं, सच बोलते हैं, अच्छे काम करते हैं। तो और हमें अल्लाह से क्या चाहिए? अल्लाह शैतान को हमारे घर से कहीं दूर रखे और हर मुसलमान के घर से दूर रखे, और अल्लाह अपने सिवा किसी का मोहताज ना करे। तो मैं 2 दिन एपिसोड नहीं कर सकी कोशिश के बावजूद। दरअसल मेरे घर में ना कुछ काम हो रहा था। आपको पता है हम हैं तो ऐसे है ना कि हमें हिर्स नहीं ख़त्म होती, अब ये भी करा लें, अब वो भी आ गया, अब ये भी। तो फिर बच्चे कहते हैं मियाँ के चले कर लें मम्मा, तो वो ठक ठुक लगी हुई थी, तो मैंने फिर नहीं किया। आज वो अभी निकले हैं घर से, तो फिर मैंने कहा कि चलो शुक्र है आज मैं अपना एपिसोड रिकॉर्ड कर लूँ। फिर अब तो जब वो आएंगे तो मेरा ख्याल है कि संडे को या मंडे को ही आएंगे, थोड़ा बहुत जो रह गया काम। तो अल्लाह खैर व आफ़ियत रखे आप सबको। एक दफ़ा फिर ये जुमेरात की रात भी मुबारक हो। रोज़ा रखना है, तहज्जुद पढ़नी है, अल्लाह का शुक्र करना है, शुक्राने के नफल पढ़ने हैं, अपने बच्चों को भी नमाज और कुरान की तलकीन करते रहना है। अपने वालिदैन को जिनके चले गए हैं पढ़ पढ़ के बख्शते रहना है, और जिनके ज़िंदा हैं उनकी बहुत खिदमत करनी है। हमने मेरे भाइयों ने मेरे वालिदैन की बहुत खिदमत की, मेरे बाप ने अपने वालिदैन की तो बहुत ही की, मेरे भाइयों ने अपने वालिदैन की बहुत की, मेरे बच्चे हमारी बहुत कर रहे हैं। मैं अल्लाह का किस मुंह से शुक्र अदा करूं? ये मेरा मुंह नहीं है, ये मेरी वो हरकतें नहीं हैं, जितना मेरा रब मेहरबान है। और अल्लाह सब के बच्चों को नेक रखे, फरमा बरदार रखे, लंबी ज़िंदगी दे। अल्लाह उनको ज़मीनों आसमानों से रोज़ियाँ दे, बरकत वाली, खैर वाली, खुशियों पे ख़र्च होने वाली, गरीबों की मदद करने वाली। मैं खुशकिस्मत हूँ जिसके बच्चे कहते हैं मम्मा बैंक जाएंगी ना 150 वाली कॉपियाँ नई हमारे लिए ला देना खैरात के लिए, ताकि रोज़ हम हर जगह देते रहें। शुक्र है वो जैसे देखते हैं ना अपने बड़ों को, अपने ननियाल ददियाल को या अपने वालिदैन को देखा है, अल्हम्दुलिल्लाह वो कर रहे हैं। शुक्र है कि वो सूटे मारने वाले नहीं हैं, शुक्र है कि वो ड्रिंक करने वाले नहीं हैं, लिकर पीने वाले नहीं हैं। शुक्र है। मैं किस मुंह से अपने रब का शुक्र अदा करूँ? अल्लाह सबके बच्चों को नेक हदायत दे। किसी में कोई गलती कोताही या कोई बात नहीं, माँ बाप दुआ करें, बहन भाई दुआ करें, सब गलतियाँ अल्लाह दूर कर देगा, मिटा देगा, छुपा देगा, सीधे रास्ते पे चलने की समझ देगा। तो अब मुझे इजाज़त दीजिए, खुदा हाफ़िज़। आमीन। अल्लाह हमारी सारी बातों को कबूल भी करे और मकबूल भी करे।